वो दुआ भी करेंगे, तीन मरतबा सदर खलास पढ़ने से। जी اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام. اللهم صل على سيدنا محمد وبارك وسلم. جزا الله عنا محمدا ما هو اهله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين. آمين. همسكي بناهكم وعافتم عنهم، همسكي خطاهكم لغزشكم وعافتم عنهم. کہ اللہ اس وقت آپ کے نام لینے والے بندوں کے ساتھ جو ہو رہا ہے اللہ اسے غافل نہیں ہے. مولا آپ نے قرآن میں جگہ جگہ فرمایا اللہ غافل نہیں ہے جو وہ کر رہے ہیں. اللہ ہمارا ایمان ہے، یقین ہے، عقیدہ ہے کہ آپ کہ علم میں سب کچھ ہے، سب کچھ دیکھ رہے ہیں. اے اللہ، اے اللہ، پر اے اللہ ہم سب کمزور ہیں. آپ نے ہی فرمایا وہ کان الانسان عجولا، انسان جلد باز ہے. اے اللہ ہمارے اندر وہ ہمت و قوت نہیں، اے اللہ ہم آپ کی مدد کے منتظر ہیں. اے اللہ، اے اللہ خصوصاً اس وقت فلسطین کے مسلمان بھائیوں کے ساتھ، مسلمان بہنوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ جو ظلم و بربریت ہو رہی ہے، اے اللہ، اے اللہ ظالموں کو سخت سزا دے دیجئے. اے اللہ آپ ہی انتقام لے لیجئے، آپ ہی انتقام لے لیجئے. اے اللہ یہ یہودیوں کے بارے میں تو آپ نے اے اللہ غیر المغضوب علیہم فرمایا، اے اللہ، اے اللہ، اے اللہ ان سے بہتر بدلہ آپ لے لیجیے. اے اللہ مسلمانوں کی مدد فرما دیجیے، مسلمانوں کی مدد فرما دیجیے. اے اللہ ہمیں اس کا احساس ہے کہ ہمارے اندر بے شمار کوتاہیاں ہیں، بے شمار کمزوریاں ہیں، لیکن اے اللہ آپ کا ہی تو نام لیوا ہے، آپ کے نبی ہی کے تو نام لیوا ہے. اے اللہ اسی کی لحاظ رکھ لیجیے. اے اللہ ہم تو یہی ترانہ پڑھتے ہیں، کھلونا سمجھ کر نہ برباد کرنا، کہ ہم بھی کسی کے بنائے ہوئے ہیں. اے اللہ، اے اللہ، اے اللہ وہ جو غرور اور نشے میں آ کر یہ ظلم کر رہے ہیں، اے اللہ ہم سب کچھ دیکھنے، اللہ مسلمانوں کی مدد فرما دیجیے. اللہ مدد فرما دیجیے، اللہ غیبی مدد فرما دیجیے. اللہ، اے اللہ جو شہید ہو گئے، اللہ اللہ وہ تو آپ کے نزدیک انتہائی معزز ہیں، معزز ہیں. ان کے تعلق سے تو آپ نے قرآن میں کئی جگہوں میں بشارتیں سنائی ہیں. اللہ ان کی مغفرت فرما دیجئے، بخشش فرما دیجئے، جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما دیجئے. اللہ، اللہ جو اس وقت وہاں دشمنوں سے مقابلہ کر رہے ہیں ان کو فتح مبین عطا فرما دیجئے، فتح مبین عطا فرما دیجئے. اللہ آپ کی یہ مجلس، اللہ آپ کا ذکر ہوا، آپ کے نبی کا ذکر ہوا، اللہ ہماری آج کی اس مجلس کو بھی اگر اللہ یہ یقیناً آپ کے نزدیک پسندیدہ مجلس ہے، آپ کا، آپ کے نبی کا ذکر ہوا، اللہ ہمارے اس عمل کو بھی اللہ
ان کے فتح و کامرانی کا ذریعہ بنا دیجیے. اے اللہ ہماری آج کی اس مجلس کو بھی ان سب کے لیے ذخیرۂ آخرت بنا دیجیے. اے اللہ ہم سب کی بھی اصلاح فرما دیجیے. اے اللہ جو جو باتیں ہوئی, اے اللہ جن جن حضرات نے جس طریقے سے باتیں کی آج کی اس مجلس میں, ان کی گفتگو کو, ان کی باتوں کو قبول فرما لیجیے. شرکت کرنے والے جو احباب ہیں ان کی شرکت کو قبول فرما لیجیے. اللہ دی للہیت کی بنا پر, اے اللہ آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں فرمائے اللہ کے لیے محبت یہ ایمان کا حصہ ہے. اللہ آپ کے لیے ہی آج کا یہ اجتماع ہے, آج کی یہ بیٹھک ہوئی ہے, اللہ اس کو قبول فرما لیجیے. ہم سب کے لیے آخرت کا ذخیرہ بھی بنا دیجیے اپنے کرم سے, فضل مہربانی سے. اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما لیجیے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم.